Don't forget to like, share, comment, and subscribe. To say a Saad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabhi kabhi hamare paas log deeni etebar se thode acche hote hain dusron ke muqable mein, to kabhi kabhi shaitan unke saath ye game khelta hai ki unke andar kibr paida ho jata hai apni ibadat par, apni riyazat par aur apne amal par, to wo unko le doobta hai. اور یہ نفس کی بربادی کا سامان ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ کو دوسروں سے اچھا بہتر اعلیٰ سمجھنے لگے کہ میں تو ان سے اچھا ہوں، میں تو ان سے اعلیٰ ہوں، میرا تو کام ہو جائے گا، یہی گناہگار لوگ ہیں، میں بڑا نیک ہوں اور یہ بنیں گے جہنم کا ایندھن، میں تو بڑا پاک صاف ہوں، میرا تو بیڑا پار ہو گیا. اس قسم کے خیالات آتے ہیں دماغ میں، وسوسے آتے ہیں، پہلے تو خیالات بنتے ہیں اور اس کے بعد یہ انسان کی سرشت میں داخل ہو جاتے ہیں. وہ ایسا ہی سوچنے لگتا ہے کہ میں دوسروں کے مقابلے میں اعلیٰ ہوں، افضل ہوں، وہ لوگوں کو اپنے سامنے حقیر جانتا ہے. اس کا طرز عمل دوسروں کی طرف بڑا خراب ہونے لگتا ہے اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ آپ ایسے لوگوں کو میں سے بعض کو دیکھتے ہیں کہ بظاہر تو تہجد گزار ہوں گے، پنج وقتہ نمازی ہوں گے، صوم و صلات کے پابند ہوں گے، لیکن ان کا برتاؤ دوسرے لوگوں کے ساتھ عاجزانہ نہیں ہوتا، انکساری پہ مبنی نہیں ہوتا، بلکہ ظلم، زیادتی، غرور، تکبر، جھگڑا، چیخم چاخ کرنا، گالی گلوچ، دوسروں کو ذلیل کرنا، اپنے سے کم تر سمجھنا، ان کی انسلٹ کرنا، ان کو مجروح کرنا، چار لوگوں میں ان کی بے عزتی کرنا اور اس کو برا بھی نہیں سمجھنا. اٹس لائک ٹو دیم اٹس اوکے. ان سے آپ کہیں میں جی اصلاح کر رہا ہوں، اصلاح کے نام پہ جو مرضی چاہے کرتے پھریں، اور ان کے تئیں وہ پرفیکٹ ہوتے ہیں، ان میں کوئی پرابلم، کوئی خرابی نہیں ہوتی. تو اس طرح کے معاملات جو ہے وہ دیکھنے میں آتے ہیں. اور پھر اس کا ایک بہت ہی بڑا اسٹیپ جو لوگ لیتے ہیں، جس کے اوپر آج میں بات کرنے والا ہوں، کہ وہ کسی کو یہ تک کہہ دیتے ہیں کہ یہ آدمی کو تو اللہ کبھی معاف ہی نہیں کرے گا، اس کو تو کبھی بخشے گا ہی نہیں، حالانکہ وہ جس کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں وہ کلمہ گو مسلمان ہوتا ہے. ہو سکتا ہے وہ کوئی بہت پارسانہ ہو، لیکن آپ کو کیا پتا کہ کون اللہ کے کتنے قریب ہیں، آپ کو تو نہیں پتا. اس لیے ہم ظاہراً کسی کی برائی ہوتی ہے نا، اس کی تو نشاندہی کر سکتے ہیں کہ دیکھو یہ کام غلط ہے، یہ جہنمیوں کا کام ہے، یہ کرو گے تو پھر رب ناراض ہوگا، یہ کرو گے تو رب راضی ہوگا. یہاں تک تو بات ٹھیک ہے، لیکن کسی کے بارے میں ہم فیصلہ نہیں سنا سکتے کہ فلاں شخص تو جائے گا جہنم میں، یا فلاں شخص تو کبھی معاف ہی نہیں ہوگا، اللہ فلاں شخص کو کبھی بخشے گا ہی نہیں. تو اگر وہ کلمہ گو ہے، مسلمان ہے، تو اس کے بارے میں ہمیں اس طرح کے جملے نہیں بولنے چاہیے، اس میں بہت احتیاط کرنی چاہیے. اور اس احتیاط کا کی ایک مثال صحیح مسلم کی ایک روایت میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں. حضرت جندب رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت مروی ہے، اور یہ ایسی روایت ہے کہ اس کو پڑھنے کے بعد واقعتاً انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ مجھے اس طرح کا طرز عمل اختیار نہیں کرنا چاہیے. اور امام مسلم اسے دی بک آف ورچیو میں لے کے آئے ہیں، اخلاق میں لے کے آئے ہیں. اسی طرح جو ہے اس کو مشکات شریف میں باب الاستغفار و توبہ میں روایت کیا گیا ہے. حدیث کچھ اس طرح ہے، حدثنا سويد بن سعيد عن معتمر بن سليمان عن نبيه حدثنا ابو عمران الجوني عن جندب، یہ تو سند ہو گئی اس کی، ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حدث ان رجلا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان رجلا، ایک آدمی نے کہا، اور یہ جو آدمی نے کہا نا اس کے اوپر آج کا سارا درس ہے، واللہ لا یغفر اللہ لفلان، اس نے کہا کہ اللہ کی قسم، اللہ کی اس نے قسم اٹھا کے کہا کہ اللہ تعالیٰ فلاں شخص کو نہیں بخشے گا. تو جب یہ آدمی کا انتقال ہو گیا، یہ کہنے والا جو شخص تھا جس نے اتنا بڑا کلیم کر دیا اللہ کے نام لے کر کہ اللہ اس کو تو بخشے گا ہی نہیں، گویا کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے بتا رکھا تھا کہ فلاں شخص کو نہیں بخشوں گا، اتنا بڑا کلیم مار دیا اس نے. تو جب یہ فوت ہو گیا تو اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کی حاضری ہوئی، پھر اللہ تعالیٰ نے اس سے سوال کیا، وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى قَالَ مَنَّ الَّذِي يَتَعَلَّى عَلَيَّ أَلَّا أَغْفِرَ لِفُلَانٍ، ایک بات تو بتا، اتنا بڑا کلیم مارنے والے کون ہیں جو مجھ پر قسم کھا رہا ہے کہ میں فلاں کو نہیں بخشوں گا، اتنی بڑی بات کر دی تم نے،
کس گراؤنڈ پر تم نے بات کر دی؟ سن لو، فانی قد غفرت لفلان، سن لو ایسا کہنے والے، میں نے اس شخص کو تو بخش دیا جس کے بارے میں تو نے اتنا بڑا کلیم مارا تھا، اور ایسا کہنے والے تو سن لے، واحبطت عملک، اور تیرے سارے عمل ضائع کر دیے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، او کما قال، یا جن الفاظ میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے ارشاد فرمایا۔ تو اب آپ اس سے اندازہ کریں بھائیوں اور بہنوں کہ کبھی کبھی ہم ایسی باتیں کر جاتے ہیں جو ہمیں زیب نہیں دیتی۔ تو ایک تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کے بارے میں یہ فرمایا، تو اب یہ شخص، یا تو ایسا ہو سکتا ہے کہ آنے والے زمانے میں کوئی شخص گزرے، تو حضور نے آنے والے حالات کو اپنی زندگی میں دیکھ کر بیان فرما دیا کہ یہ مکالمہ یا قیامت کے دن ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ اللہ تعالیٰ اور اس بندے کے درمیان یہ گفت و شنید ہوگی۔ اچھا، انسان کسی کی برائیوں کو زیادہ سمجھ کر اور اپنی نیکیوں پہ ناز کرتے ہوئے تکبرانہ انداز سے یہ نہ کہے کہ فلاں کو اللہ نہیں بخشے گا، یہ تنبیہ ہے ادھر۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اس شخص کو جھوٹی قسم کی سزا دینے کے لیے اور اسے ذلیل کرنے کے لیے اس دوسرے شخص کو بخش دے گا اور اس کے اعمال کو ضائع کر دے گا جس نے ایسی اسٹیٹمنٹ دی ہے۔ اعمال کے ضائع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ سزا ان پر غالب آ جائے گی، جب عذاب میں مبتلا ہوگا گویا کہ اس کے نیک اعمال نہ ہونے کے برابر ہوں گے۔ تو خیال رہے کہ اگر کوئی شخص کہے کہ گستاخ رسول کو اللہ نہیں بخشے گا، صحابہ کرام اہل بیت اطہار کی شان میں گستاخیاں کرنے والوں کو بھی کبھی بھی اللہ نہیں بخشے گا، شرک کرنے والوں، کفر کرنے والوں کو بھی اللہ معاف نہیں فرمائے گا، اس طرح کہنا جائز ہوگا؟ کیونکہ یہ سب تو کافر ہیں، یہ یقینی بات ہے کہ اللہ کافروں کو نہیں بخشے گا۔ تو اس لیے آپ کو یہ امتیاز رکھنا ہوگا۔ اس حدیث کے اندر علماء کرام نے جب اس کی شرح بیان فرمائی تو کہا کسی مسلمان کے متعلق ایسا نہ کہو، لیکن جو گستاخ رسول ہو اس کا اسلام کدھر رہا، جو مشرک ہو اس کا اسلام کدھر رہا، جو کافر ہو وہ تو اسلام پہ ہے ہی نہیں، تو وہ تو بخشے جائیں گے نہیں۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہی ہے کہ اس میں احتیاط برتنی چاہیے کہ کن معاملات میں ہم نے کیا بات کرنی ہے، اور بہتر یہ ہے کہ جن معاملات میں آپ کو شک و شبہ ہو ان معاملات میں آپ گریز کریں اور ایسی سٹیٹمنٹس نہ دیا کریں، احتیاط لازم ہے۔ اصل میں کام یہی ہونا چاہیے کہ انسان حکمت کے ساتھ کام کرتا رہے اور کسی بڑے بول سے اپنے آپ کو بچائے، اور ساتھ ہی ساتھ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتا رہے۔ جو بات کھلی ہوئی ہے، جیسا کہ ایک آدمی کفر پر مر گیا، ایک آدمی شرک پر مر گیا، تو اس کا تو معاملہ بڑا واضح ہے۔ ایک گستاخ رسول ہے، گستاخی پر مر گیا، اس کا معاملہ بھی بڑا واضح ہے۔ تو اسی لیے یہ گستاخیاں تو ایسی ہیں نا کہ یہ گستاخ رسول تو منافق ہوتے ہیں، اور منافق تو کفار و مشرکین سے بھی زیادہ نچلی جہنم میں ہوں گے، کہ ان کے تو عقیدے میں نفاق تھا۔ اور اسی طرح صحابہ کرام اہل بیت اطہار ہو گئے، ان کا گستاخ کیا خیال ہے؟ یہ تو اللہ کے نبی کے وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے خود اپنے نبی کے لیے چنا۔ تو جو اللہ کے چناؤ کے اوپر انگلی اٹھائے تو کیا خیال ہے؟ آگے مجھے کچھ کہنے کی ضرورت ہے نہیں اس پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، شیئر، کامنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو سید سعد قادری۔